بسم الله الرحمن الرحيم، نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم، أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، اقرأ باسم ربك الذي خلق. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله. وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم، هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم. يا أكرم الخلق، ما لي من ألوذ به سواك عند حلول الحادث العمم. ربي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. الله تبارك وتعالى جل جلاله وعم نواله واتم برهانه وعظم شانه کی حمد و ثنا، اور حضور پر نور شافی یوم النشور، دستگیر جہاں غم گسار زمان، سید سرباراں حامی بے قسام، قائد الانبیاء جلوہ حق نما، محبوب کبریا احمد مجتبی جناب محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وآلہ وصحابہ وبارک وسلم کے دربار گوہر بار میں ہدیہ درود و سلام عرض کرنے کے بعد، آپ تمام حضرات کو ربیع الاول شریف کی آمد مبارک ہو. خالق کائنات جل جلالہ کا نہایت فضل ہے کہ ہمیں ایک بار پھر ماہ ربیع الاول شریف کی سعادتوں سے ہمکنار کیا. میری دعا ہے ہم سب کو صحت و عافیت کے ساتھ آئندہ بھی اس مہینے کے استقبال کی خدا توفیق عطا فرمائے. محتشم سامعین حضرات، ہماری آج کی گفتگو کا موضوع ہے پہلی وحی کا نزول. چونکہ سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے جو موضوعات ہمارے جاری ہیں، ان میں سے چالیسواں سال سیرت کا، چالیسواں سال یہ موضوع چل رہا ہے، اور اس میں بالخصوص آج کی گفتگو پہلی وحی کے نزول کے بارے میں ہے. میری دعا ہے خالق کائنات جل جلالہ ہم سب کو قرآن و سنت کا فہم عطا فرمائے، اور قرآن و سنت کے ابلاغ و تبلیغ کی اور عمل کی توفیق عطا فرمائے. محتشم سامعین حضرات، رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی عمر مبارک 40 سال ہو چکی تھی. رمضان المبارک کا مہینہ تھا، پیر کا دن تھا، رمضان المبارک کی 17ویں رات تھی کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس غار حرا میں حضرت جبریل علیہ السلام تشریف لائے. یہ ایک اعزاز تھا اور ایک انقلاب کا آغاز تھا. نبی اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم غار حرا میں جلوہ گر تھے، اور اس کا انتخاب بھی اس لیے تھا کہ تفسیر روح البیان کے حوالے کے مطابق کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے دادا جان حضرت عبد المطلب رضی اللہ تعالی عنہ اسی غار میں اللہ کی عبادت کیا کرتے تھے. حضرت عبد المطلب رضی اللہ تعالی عنہ نے کافی وقت تک اس غار کا انتخاب کیا تھا، اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم بھی
اعلان نبوت سے قبل ہی اس غار میں جا کر خلوت اور تنہائیوں میں اللہ کی عبادت کیا کرتے تھے. اس کی وجوہات یہ بھی تھیں کہ یہ غار دوسری پہاڑیوں کی بنسبت اونچا تھا, اس وجہ سے وہاں پر لوگوں کا اختلاط اور آنا جانا بہت کم تھا, اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ایسی تنہائی چاہتے تھے کہ جہاں اور کسی کی آمد و رفت نہ ہو اور خالق کائنات جل جلالہ کی عبادت کی جائے. تو اس واسطے آپ نے اس غار کا انتخاب فرما رکھا تھا. اور پھر اس غار میں یہ بھی خصوصیت تھی کہ جب اس سے سرکار باہر تشریف لاتے اور باہر کی طرف دیکھتے تو بیت اللہ بالکل سامنے نظر آتا. رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے مسلسل اپنے اوقات اس غار میں گزارے, خالق کائنات جل جلالہ کی بندگی میں مصروف رہے, یہاں تک کہ اللہ تبارک و تعالی نے آپ کو یہ حکم فرما دیا کہ آپ لوگوں کے سامنے اپنے نبی ہونے کا اعلان کریں, میری توحید بیان کریں اور اپنی رسالت کا اعلان کریں. سب سے پہلی بحث کون سی تھی, اس سلسلے میں بھی اختلاف ہے, لیکن جمہور کا مذہب اور راجح قول یہی ہے کہ اقرا بسم ربک الذی خلق, یہ سب سے پہلی وحی ہے. جبکہ بخاری شریف میں یہ بھی ہے یا ایھا المدثر قم فانذر وربک فکبر وثیابک فطہر. حضرت جابر رضی اللہ تعالی عنہ کی روایت کے مطابق اسے بھی پہلی وحی قرار دیا گیا ہے اور بخاری شریف میں ہے, لیکن ان دو روایات میں تطبیق موجود ہے. بالیقین پہلی وحی اقرا بسم ربک الذی خلق ہے, لیکن جو بخاری شریف میں یا ایھا المدثر کو پہلی وحی کہا گیا تو اس کی وجہ یہ تھی کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر جب پہلی وحی نازل ہوئی تو اس کے بعد تقریباً 6 مہینے تک وحی کی نزول کا سلسلہ منقطع رہا, اور 6 مہینے کے بعد اور بعض کے اقوال کے مطابق تو 2.5 سال ہے, لیکن زیادہ صحیح قول 6 مہینے والا ہے, 6 مہینے کے بعد جب دوبارہ وحی کا نزول ہوا تو اس وقت سب سے پہلے یا ایھا المدثر قم فانذر وربک فکبر ان آیات کا نزول ہوا. تو دونوں قول درست ہے, جو یہ بات ہے کہ اقرا بسم ربک الذی خلق یہ اول وحی ہے, اس سے مراد ہے اول حقیقی, اور یا ایھا المدثر کو جو اول کہا جاتا ہے تو اس سے مراد ہے اول اضافی. مطلب کیا ہے کہ سب سے پہلے جب وحی کا نزول ہوا تھا تو اقرا بسم ربک الذی خلق یہ آیت نازل ہوئی تھی, اور جس وقت کچھ عرصہ وحی منقطع ہونے کے بعد دوبارہ نزول ہوا تھا تو اس وقت سب سے پہلے یا ایھا المدثر کا نزول ہوا تھا. تو حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو اولیت بیان کر رہے ہیں تو وہ اولیت حقیقی نہیں, اولیت اضافی ہے. اولیت حقیقی یہ ہے کہ اس سے پہلے کچھ نہ ہو, اور اولیت اضافی یہ ہے کہ وہ دیگر کے لحاظ سے اول ہو اگرچہ اس کے لحاظ سے بھی کوئی اول موجود ہے. جس طرح آپ یہ کہتے ہیں کہ یہ طالب علم پہلے نمبر پہ ہے, پوچھا جاتا ہے کس لحاظ سے, آپ کہتے ہیں اپنے سکول کے لحاظ سے, دوسرا بھی پہلے نمبر پہ ہے وہ پوری ڈویژن کے لحاظ سے. تو ایک جو ہے وہ ڈویژن میں اول ہے, دوسرا اپنے سکول میں اول ہے. وہ ڈویژن والا اول وہ اول حقیقی ہے, سکول والا اول اول اضافی ہے. تو دونوں اول ہے اپنے اپنے مقام پر. تو یہاں پر جو حضرت جابر رضی اللہ تعالی عنہ کی حدیث ہے کہ یا ایھا المدثر اول وحی ہے, اس کا مطلب ہے کہ باقی سارے قرآن سے اول ہے, باقی جتنا قرآن مجید نازل ہوا وہ یا ایھا المدثر کے بعد نازل ہوا, مگر ان کا یہ مطلب نہیں ہے کہ یہ اقرا بسم ربک الذی خلق سے بھی اول ہو, کیونکہ اول سے مراد وہ اول اضافی لے رہے ہیں کہ جو بعض کے لحاظ سے اول ہے, یعنی بقیہ قرآن مجید کے لحاظ سے اول ہے. اور اقرا بسم ربک الذی خلق
یہ وہ آیت ہے جسے علی طلاق پورے قرآن مجید میں سے پہلے نمبر پر نازل ہونے کا شرف حاصل ہے. ایک اختلاف سورہ فاتحہ کے لحاظ سے بھی ہے کہ غار حرا میں سورہ فاتحہ کا نزول سب سے اول ہوا, تو اس کے لحاظ سے جواب یہ ہے کہ قول راجے یہی ہے, اقرا بسم ربک الذی خلق اول وحی ہے. سورہ فاتحہ کی اولیت ایک اور لحاظ سے ہے, ایک ہے کسی آیت کا پہلے نازل ہونا اور ایک ہے کسی مکمل سورت کا پہلے نازل ہونا. غار حرا میں جس وقت اقرا بسم ربک الذی خلق, خلق الانسان من علق, اقرا وربک الاکرم الذی علم بالقلم, علم الانسان ما لم یعلم, یہاں تک آیات جو نازل ہوئی تھی وہ سورہ علق کی تھی. اس کے بعد مکمل سورت یہ اسی پہلی مجلس میں نازل نہیں ہوئی, اس کی یہ ابتدائی آیات صرف نازل ہوئی ہے, لیکن ان کے نزول کے بعد اسی مجلس میں سورہ فاتحہ پوری کی پوری نازل ہوئی ہے. تو پوری سورت کے نزول کے لحاظ سے تقدیم سورہ فاتحہ کی ہے کہ سب سے پہلے جو مکمل سورت نازل ہوئی ہو اسی مجلس میں جب وحی کا آغاز ہو رہا تھا وہ سورہ فاتحہ ہے. لیکن سب سے پہلے جس آیت کا نزول کیا گیا تھا اور جس کو اول وحی ہونے کا شرف حاصل ہے وہ یقیناً اقرا بسم ربک الذی خلق ہے. فرق کا واضح طور پر اس سلسلہ میں بیان موجود ہے, ایک ہے اول آیت جو نازل ہوئی, ایک ہے اول مجلس میں جو سورت نازل ہوئی. اول مجلس نزول وحی میں یہ سورہ علق پوری کی پوری نازل نہیں ہوئی, لیکن اسی مجلس میں سورہ فاتحہ پوری کی پوری نازل ہوئی ہے, کیونکہ سورہ فاتحہ وہ سورت ہے جو مکی بھی ہے مدنی بھی ہے, دو مرتبہ نازل ہوئی ہے, مکہ شریف میں بھی نازل ہوئی ہے, مدینہ شریف میں بھی نازل ہوئی ہے. تو اس کا نزول پہلی مجلس نزول وحی کے اندر پورا ہوا تھا, اس واسطے اس کے بارے میں بھی اولیت کا قول موجود ہے, لیکن وہ اولیت مجلس اور مکمل سورت کے لحاظ سے ہے. اور اقرا بسم ربک الذی خلق, اس کی اولیت وہ ہے جو پہلی آیت کے نزول کے لحاظ کے ساتھ ہے, اور یقیناً یہ اسی کی فضیلت ہے کہ خالق کائنات نے سب سے پہلے اسی آیت کو نازل فرمایا. رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس جس وقت حضرت جبریل علیہ السلام آئے اور انہوں نے آ کر یہ کہا اقرا آپ پڑھیں, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جواب دیا ما انا بقارئن, میں پڑھنے والا نہیں ہوں. یہ مکالمہ چونکہ ہمارے سکول کے نصاب اور سلیبس میں بھی ہے, اس سلسلے میں تقریباً تمام لوگ اس مکالمے سے آگاہ ہے کہ حضرت جبریل علیہ السلام کیا کہہ رہے تھے اور رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کیا جواب ارشاد فرما رہے تھے. یہ مکالمہ بہت اہم مکالمہ تھا, اور اس وقت کہ جب تمام تر ہدایت کا سورج طلوع ہونے والا تھا اور تمام اسلامی تعلیمات کا پہلا سبق دیا جا رہا تھا اور تمام تر روشنیوں کا منبع جس وقت وہ اپنے سوز کا آغاز کر رہا تھا, اس وقت جب یہ مکالمہ ہو رہا تھا اس کا ایک ایک لفظ کیا ایک ایک حرف اس لائق ہے کہ اس پہ گھنٹوں باز کی جائے, اس کی حکمتوں کو واضح کیا جائے. اور یہ ایسے لفظ نہیں کہ جن کو چند اردو کے جملوں میں لپیٹ کر ہم مطلب کو پوری طرح حاصل کر سکے. نزول وحی کا آغاز ہے جس نے صرف چند سینوں کو نہیں کروڑوں سینوں کو ایمان کے نور سے بھرنا ہے, اور جس نے صرف ایک دو دنوں کو نہیں قیامت تک کی صدیوں کو نور اسلام سے منور کرنا ہے. یقیناً اس کے اندر جو نور ہے اور جو چمک ہے اور اس کی جو دمک ہے وہ صرف چند جملوں کے لپیٹ میں آنے والی نہیں, قیامت تک بھی اس کے اشعار و رموز پر گفتگو کی جائے تو پھر بھی اس کی لطافتیں ختم نہیں ہوں گی. اقرا رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے حضرت جبریل علیہ السلام آ کے کہتے ہیں آپ پڑھیں, اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جواب دیتے ہیں ما انا بقارئن. اب اس میں لفظ ما جو ہے اس میں تین احتمال ہے,
ما انا بقارئن، ایک تو یہ ہے کہ یہ ما نافیہ ہو، دوسرا یہ ہے کہ یہ ما استفہامیہ ہو، اور تیسرا یہ ہے کہ یہ ما موصولہ ہو. اب ان کے لحاظ سے یہ باقاعدہ جس لغت میں قرآن اترا ہے اس لغت کے اندر ما کی یہ قسمیں موجود ہیں کہ جملے کے آغاز میں جب یہ آتا ہے کلمہ ما تو پھر اس کے مختلف معنی ہوتے ہیں. اگر نافیہ ہوتا ہے تو اس کا معنی ہوتا ہے نہیں، اگر استفہامیہ ہوتا ہے تو اس کا معنی ہوتا ہے کیا، اور اگر موصولہ ہوتا ہے تو اس کا معنی ہوتا ہے اللہ زی وہ شے. تو اب ہر لحاظ سے اس کا معنی جدا ہوگا، اور پھر جو بھی معنی لیں گے اس انداز سے اس معنی کی لطافت سمجھ آئے گی کہ اس میں رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے مرتبہ و مقام کی خوشبو نظر آئے گی. عمومی طور پر صرف ایک معنی بیان کیا جاتا ہے، اور اس کے بیان کا بھی اسلوب اس لائق نہیں کہ وہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں اس کو بیان کیا جائے. ہمارے سکول کی کتابوں میں ترجمہ یوں کیا جاتا ہے، ما انا بقارئن، میں پڑھا ہوا نہیں. ما نافیہ بنایا گیا اور قارئ کا مطلب یہ لیا گیا میں پڑھا ہوا نہیں. تو اس سے کیا چیز فرض ذہن میں آتی ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے جبریل علیہ السلام کہہ رہے تھے اقرا، کہ تم میرے پیچھے اقرا کہو، یہی مطلب تھا، اقرا پڑھو کہ میں کہہ رہا ہوں اقرا تم بھی کہو اقرا. تو سرکار معاذ اللہ یہ بھی نہیں کہہ سکتے تھے کہ جبریل علیہ السلام کے پیچھے اقرا کہہ دے، حالانکہ ایک بچہ جو 4 سال کا ہے جسے آپ نے مسجد میں قرآن پڑھنے کے لیے بھیجا، جب اس کے سامنے قاری صاحب کہے اقرا وہ بھی کہے گا اقرا. یہ تلفظ بصیر تو چھوٹا سا بچہ بھی کہہ سکتا ہے. تو کیا رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم جبریل علیہ السلام کے اقرا کہلوانے پر اقرا بھی نہیں کہہ سکتے تھے، اور یہ جواب دے رہے تھے کہ میں اقرا، میں یہ پڑھا ہوا نہیں ہوں، میں کیسے بول سکتا ہوں؟ تو عمومی طور پر اس مکالمہ کا جو ترجمہ کیا جاتا ہے وہ اس مقام کو پیش نظر رکھ کے نہیں کیا جاتا جو سارے رسولوں کے قائد کا ایمان ہے اور سارے علوموں کے محور کا ایمان ہے، جن کی سانس سانس کائنات میں علم کی روشنی بکھیرنے والی ہے، اور جن کا ہر لمحہ دنیا میں جہالت کو موت کے گھاٹ اتارنے والا ہے، ان کے لحاظ سے یہ کہنا کہ جب 40 سال تک اللہ کی معرفت کی وادیوں کی سیر کر چکے تھے اور اللہ کے قرب میں پہنچ چکے تھے اور دن رات اللہ کے جمال ان کے سامنے منکشف ہوتے تھے، اور پھر بھی حال یہ تھا جبریل اقرا کروانا چاہتے تھے اور ان کو اقرا پڑھنا نہیں آ رہا تھا، جو آج ان کی امت کے 3 سال کے بچے کو بھی اقرا کہنا آتا ہے ان کو معاذ اللہ ایسا کہنا نہیں آ رہا تھا. یہ بات بہت ہی عقل سے دور ہے، عقل اس کو تسلیم نہیں کرتی کہ سرکار سے یہ کہا گیا اقرا آپ اقرا کہے اور سرکار کہے کہ میں تو پڑھا ہوا ہی نہیں ہوں کہ میں یہ لفظ بول سکوں. آج سکول کی کتابوں میں جو گڑبڑ ہوئی تو اس پر آواز اٹھی، لیکن اس کا سبب وہ لوگ ہیں جنہوں نے آج سے قبل سکول کے نصابوں میں ایسی خیانتیں کی ہے. بے وجہ تو نہیں چمن کی تباہیاں، کچھ باغ باہیں برق و شرر سے ملے ہوئے، یہ کچھ لوگوں کا پرانا جرم ہے کہ انہوں نے اس وقت سے مقام نبوت کو اس انداز میں پیش نہیں کیا جس انداز میں پیش کرنا چاہیے تھا. رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا جواب کوئی معمولی جواب ہے؟ آپ جو ارشاد فرما رہے ہیں، آپ 40 سال تک اللہ کی بندگی کر چکے ہیں، اور وہ 40 سال وہ ہے کہ جن کے بارے میں آپ نے فرمایا تھا اے قریش مجھ سے اور کوئی دلیل نہ مانگو، فقد لبست فیکم عمر من قبلہ افلا تعقلون، اگر تمہیں خدا کی توحید کی دلیل چاہیے یا میری رسالت کی دلیل چاہیے، وہ 40 سال میرے دیکھو جو میں نے تم میں گزارے ہیں، 40 سال کے اندر میرا کردار دیکھو، میرا علم دیکھو، میری بصیرت دیکھو، میرے فیصلے دیکھو، میری امانت دیکھو، میری صداقت دیکھو، یہ ساری چیزیں تم میرے بارے میں تسلیم کرتے ہو جو اتنے بلند پائے پہ فائز ہو، اب ان کو اقرا پڑھنا بھی نہ آئے، یہ بات عقل ہرگز نہیں مانتی. لہذا سب سے پہلا جملہ جو جواب کہے ما انا بقارئ، اس کا ترجمہ اگر ما نافیہ لیا جائے تو پھر بھی اس کا اسلوب واضح کرنا پڑے گا کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کس انداز میں فرما رہے تھے کہ میں پڑھنے والا نہیں ہوں، کیونکہ تلفظ بسیط کی بات تھی اقرا پڑھو،
یعنی جبریل کہہ رہے جیسے میں اقرا کا لفظ بول لوں آپ بھی اقرا کا لفظ بول لیں، آیت کا حصہ تھا اسی کو تو پڑھانا تھا، اقرا بولے، اور یہ اقرا تلفظ بسیط ہے، یعنی جوڑ کروانے کی بھی بات نہیں تھی کہ آپ اس کے جوڑ کر کے پڑھے، بسیط تھا کہ جس طرح میں نے پڑھا اس طرح آپ بھی پڑھ دے. اس کے جواب میں سرکار فرمائے کہ مجھے یہ پڑھنا نہیں آتا، یہ ہرگز محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کے شایان شان نہیں ہے، لیکن ان لوگوں نے جو ترجمہ سکول کے سلیبس میں کیا اس کو پڑھنے کے بعد یہ بات فوراً ذہن کی طرف اوپر کی آتی ہے کہ محبوب علیہ السلام معاذ اللہ یہ کہہ رہے تھے، وہ جبریل علیہ السلام کہتے تھے تم پڑھو، اور سرکار اتنا بھی نہیں کر سکتے تھے کہ اس کے کہنے پر جو اقرا پڑھے. یہ اس مفہوم کے ساتھ اور اس اسلوب کے ساتھ یہ ترجمہ کرنا یقیناً مقام نبوت کے مناسب نہیں ہے. اب میں تیسرے نمبر پر اس کی وضاحت کروں گا کہ اگر ماں نافیہ لیا جائے تو پھر بھی ترجمہ اس انداز میں ہوگا، ماں نافیہ ہونے کے باوجود یہاں سے یہ ظاہر ہوگا کہ ہمارے محبوب علیہ السلام کا وہ مرحلہ بھی عظمتوں والا تھا. اگر ماں استفہامیہ لیا جائے تو پھر مانا ہوگا ایشین اکرو، میں کیا پڑھوں، جبریل تم کہتے ہو پڑھو تو بتاؤ نا کہ میں کیا پڑھوں. یہ فعل متعدی ہے، فعل متعدی کا مفعول بھی ہوتا ہے. جب تم کسی کو کہو کہ کھاؤ تو وہ پوچھے گا کیا کھاؤں، کسی کو کہو لکھو وہ پوچھے گا کیا لکھوں، کسی سے کہو پڑھو تو وہ بتائے گا کیا پڑھوں، کس بارے میں مجھے کہہ رہے ہو، یہ امر کا سیرا کس بارے میں ہے. تو جبریل علیہ السلام کہہ رہے تھے اقرا، تو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے تھے ما انا بقاری، جبریل کہتے تو ہو مجھ سے کہ پڑھوں لیکن مجھ سے کیا پڑھوانا چاہتے ہو، اس چیز کا بھی تو تذکرہ کرو جس کے بارے میں مجھے یہ کہہ رہے ہو. چونکہ اقرا عربی زبان کا لفظ ہے، محبوب علیہ السلام فصیح اللسان ہے، اسے جانتے ہیں. اب جب کہا گیا پڑھو تو سرکار پوچھ رہے ہیں کہ جو چیز مجھ سے پڑھوانا چاہتے ہو، جبریل اس چیز کا نام لو تاکہ میں اس کو پڑھتا چلا جاؤں. اب یہ لفظ استفہام کے لحاظ سے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی شان کے موافق ہے کہ جس وقت ان سے تقاضا کیا گیا آپ نے فرمایا جو چاہتے ہو، جو مطالبہ ہے تمہارا وہ مجھے بتاؤ. کیونکہ دوسری حدیث میں الفاظ یہ ہے کہ جس وقت جبریل علیہ السلام نے کہا اقرا تو سرکار کا جواب کیا تھا ماذا اقراؤ، وہاں کارے کی جگہ لفظ مضارے ہے اقرا پڑھو، فرمایا ماذا اقراؤ میں کیا پڑھوں، بتاؤ مجھے کیا کہتے ہو، وہ کہہ رہے تھے اقرا پڑھو، فرما ماذا اقراؤ استفہام کے لیے ہے کیا پڑھوں میں. جبریل علیہ السلام نے کہا اقرا بسم ربک الذی خلق، تو محبوب علیہ السلام نے رب کے نام کو پڑھنا شروع کر دیا. اقرا پڑھو ماذا اقراؤ میں کیا پڑھوں، تو جو ماذا اقراؤ میں ہے وہی ما آنا بیکار ان میں ہے، یہاں بھی ما استفہامیہ ہے. تو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے تھے مجھے بتاؤ صحیح تم کس چیز کے بارے میں مطالبہ کر رہے ہو کہ میں وہ چیز پڑھوں، لہذا جس وقت اس کا اظہار کر دیا گیا تو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے پڑھنا شروع فرما دیا. ایک تو خود اس جواب میں ما آنا بیکار ان کے اندر ما کا استفہامیہ ہونا عقل اس کا تقاضا کرتی ہے، دوسرا دوسری روایت کے لفظ بھی تقاضا کرتے ہیں جہاں احتمال ہی صرف استفہام کا ہے، نفی کا احتمال ہی نہیں ہے. وہ روایت جس میں کہا ماذا اقراؤ، جبریل کہتے تھے اقرا پڑھو، سرکار نے کہا ماذا اقراؤ میں کیا پڑھوں، اب یہاں ما نفی کا بن نہیں سکتا، صرف استفہامیہ ہی بن سکتا ہے. لہذا اسی روایت کا جو دوسرا طریقہ ہے وہ بھی اس بات کو واضح کر رہا ہے کہ ما آنا بیکار ان میں بھی سب سے واضح صورت تب ہوگی جب ما استفہامیہ لیا جائے گا. تیسری ہدایت جس کو امام سیوطی رحمتہ اللہ علیہ نے تیسری وہ حدیث جامع الاحادیث میں اس کو روایت کیا ہے کہ جبریل علیہ السلام اس کے علاوہ ایک موقع پر آئے جب وحی کا نزول ہو چکا تھا، کئی سال گزر چکے تھے، ایک دن آئے کہتے ہیں قل یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ فرمائیں، تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جواب میں کہا ماذا اقول میں کیا کہوں، قل کہو، جواب کیا تھا ماذا اقول میں کیا کہوں. تو اب یہ ما بھی دل یقین استفہامیہ ہے، اس کو نافیہ نہیں بنایا جا سکتا، استفہامیہ ہے کہ جبریل علیہ السلام جب کہہ رہے تھے کہو تو یہ لفظ
کالا یقون اور کارا یکرو، ان لفظوں کا تقاضا یہ ہے کہ یہ پوچھا جا رہا ہے، کسی چیز کے بارے میں کہا جا رہا ہے کہ افرا چیز کو پڑھو، افرا چیز بات کہو. تو لہٰذا جس وقت جبریل علیہ السلام نے یہ کہا قل کہو، تو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے جواب میں کہا ماذا اقولو، میں کیا کہوں، کون سے کلمات کے بارے میں تم کہہ رہے ہو. تو وہ ایک حدیث کے الفاظ تھے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو جبریل علیہ السلام نے کہا میں یہ الفاظ کہلوانا چاہتا ہوں، آپ یہ فرما دے. تو یہ تینوں حدیثیں ملانے سے یہ بات ثابت ہوتی ہے کہ ما آنا بقارئن ہے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم اس خلوت قدہ حرا کے اندر جبریل علیہ السلام سے پوچھ رہے تھے کہ جبریل تم یہ کہتے تو ہو مجھ سے کہ میں پڑھوں، لیکن یہ بھی تو بتاؤ کہ کس چیز کو پڑھنا ہے. اس کے ساتھ استفہام کی ایک شکل، اس میں استفہام انکاری اس کو کہا جاتا ہے. استفہام کی دو قسمیں ہیں، ایک ہوتا ہے استفہام انکاری کہ سوال کر کے چیز کا انکار کیا جاتا ہے، اور ایک ہوتا ہے استفہام استعلامی کہ سوال کر کے چیز کے بارے میں خبر طلب کی جاتی ہے. تو یہاں استفہام انکاری بھی بنے گا، ما نافیہ ایک، استفہام انکاری دو، استفہام اعلانی تین، اور ما موصولہ چار. تو مجموعی طور پر اس میں چار قسمیں بنیں گی ترجمے کے لحاظ سے، اور چاروں قسموں کے اندر ہی جو سب سے نیچے ترجمہ ہے وہ ما نافیہ والا ہے، لیکن ما نافیہ والا ترجمہ بھی جب ہم کریں گے تو اس سے بھی فضیلت کے سورج دکھائی دیں گے. استفہامیہ، اور وہ کون سا استفہام اعلامی کہ جس سے خبر طلب کی جاتی ہے کہ تم کہتے رہے ہو اقرا، ما انا بقارئن، مجھے خبر دو کہ کیا پڑھوں، کیا پڑھوانا چاہتے ہو. یہ استفہام اعلامی تھا. اور اگر دوسری صورت ما کو بنایا جائے موصولہ تو وہ ہوگا الذی کے معنی میں، الذی انا بقارئن، اب خبر اس کی محذوف ہوگی، الذی انا بقارئن ای شئن ہوا، اے جبریل جو کچھ میں نے پڑھنا ہے وہ کیا کچھ ہے. اب ماں کا معنی ہوگا اللہ زی آنا بے قارئن، جو چیز میں نے پڑھنی ہے. آگے جواب اس کا محذوف تھا، وہ کیا چیز ہے اس کے بارے میں مجھے بتاؤ، جو چیز میں نے پڑھنی ہے، جو مجھ سے پڑھوانا چاہتے ہو، جس کے بارے میں تم آئے ہو اور مجھے اقرا کہہ رہے ہو، اس کا مطلب بیان کرو، اس کی تعظیم کرو. کیونکہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ جملہ واضح کر رہا تھا جبریل مجھے تو سینکڑوں نہیں لاکھوں مضمون آتے ہیں، لاکھوں نہیں کروڑوں آتے ہیں، یہ ذرہ ذرہ میرے سامنے بولتا ہے، مجھے تو پتھر بھی سلام کرتے ہیں، میں نے ابھی اعلان نبوت نہیں کیا تھا، یہ مجھے رسول کہتے پکارتے ہیں، میرے رب نے مجھے پہلے دن سے ایسا مقام دیا ہے. ملک مقرب، میری کچھ گھڑیاں ایسی بھی ہوتی ہیں مجھے نہ کوئی نبی تلاش کر سکتا ہے، نہ کوئی فرشتہ تلاش کر سکتا ہے، اپنے رب کے جمال میں ڈوبا ہوا ہوتا ہوں. میرے سے یہ کہنا پڑو، صرف اتنا بولنا، یہ تو اسی کے لیے ہوتا ہے جس کو ایک ہی بات آتی ہو اور مہین ہو جائے کہ جو تجھے ایک آتی ہے وہ پڑھ دو، مجھے تو کروڑوں آدھوں چیزیں آتی ہیں، تجھے مہین کرنا پڑے گا مجھ سے کیا پڑھوانا چاہتے ہو. الذی انا بقارئن ای شئن ہوا، اس وقت جو میں پڑھوں وہ کیا چیز ہے. میں ہر وقت پڑھتا ہوں، میں اسی غار حرا میں دن رات میرے اللہ کی بندگی میں گزرتے ہیں، میں اس کو سبوح کہتا ہوں، قدوس کہتا ہوں، جبار کہتا ہوں، ستار کہتا ہوں، یہ پہاڑ بھی میرے ساتھ اس کی حمد بیان کرتا ہے، میں ذرے ذرے کی مولی سمجھتا ہوں، تم کیا اسے کہلوانا چاہتے ہو، تعظیم تو کرو، یہ سوال تمہارا پورا ہو جائے. الذی انا بقارئن ای شئن ہوا، وہ چیز جو میں پڑھنے والا ہوں اس کی تعین کرو کہ اس وقت میں کیا پڑھوں. رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ہرگز یہ نہیں کہا کہ میں تمہارا جملہ بولا ہوا پڑھ نہیں سکتا، آپ نے تو یہ فرمایا میں تو سمجھ رہا ہوں تم نکرا کہہ رہے ہو، جس کا معنی ہوتا ہے پڑھنا، لیکن اس کے ساتھ یہ بھی ضروری ہے کہ پڑھوانا کیا ہے، تم اپنی بات پوری کرو، میں اپنا جواب مکمل کر دوں گا. یہ ہے ما موصولہ ہو. تیسری بات، جب ما استفہام کے لیے ہو اور استفہام انکاری ہو تو پھر مطلب کیا ہوگا. ما آنا بیکارین، کیا میں پڑھنے والا ہوں، ترجمے کا فرق دیکھیے. سب سے پہلا یہ تھا
ما انا بقار ما استفہامیہ، میں کیا پڑھوں، یہ پہلا ترجمہ تھا. دوسرا، وہ چیز جو میں پڑھنے والا ہوں وہ کیا ہے. تیسرا، کیا میں پڑھنے والا ہوں. ما انا بقارن اگر ما استفہامیہ ہو اور استفہام انکاری ہو تو اب کیا ہوگا، مطلب ما انا بقارن، جبریل تم نے کہا اقرا پڑھو، ما انا بقارن کیا میں پڑھنے والا ہوں، یہ جواب. اب کیا میں پڑھنے والا ہوں اس کو استفہام انکاری بنائیں گے تو مطلب کیا ہوگا کہ میں پڑھنے والا نہیں ہوں. استفہام انکاری میں استفہام کے بعد بات کا انکار کر دیا جاتا ہے. کیا میں پڑھنے والا ہوں، نہیں نہیں میں تو پڑھنے والا نہیں ہوں. اب آگے دو مفہوم نکلیں گے، میں پڑھنے والا نہیں میں تو پڑھانے والا ہوں، اور دوسرا مفہوم کیا ہوگا، جبریل تم مجھے پڑھانے آئے ہو، میں تو مخلوق میں سے کسی کے پاس پڑھنے والا نہیں ہوں، میں تو رب کا پڑھایا ہوا ہوں. میں پڑھنے والا نہیں ہوں، کیا میں پڑھنے والا ہوں، کیا میں پڑھنے والا ہوں، مطلب کیا بنا، نہیں میں پڑھنے والا نہیں ہوں، تم مخلوق ہو خدا کی اور مجھے آگے کہتے ہو پڑھو اور میں آپ کے پاس پڑھوں تو کیا میں پڑھنے والا ہوں، نہیں نہیں میں پڑھنے والا نہیں ہوں، مجھے خدا نے مخلوق میں سے کسی کا شاگرد بنایا ہی نہیں ہے، میں تو رب سے پڑھنے والا ہوں. جبریل علیہ السلام سے جب یہ کہا، جبریل علیہ السلام نے تیسری مرتبہ جواب یہ دیا کہ محبوب میں بھی کوئی پڑھانے نہیں آیا، اسی رب کا واسطہ دے کے کہتا ہوں جس نے تمہیں علم عطا فرمایا ہے. کیا میں پڑھنے والا ہوں، تو استفہام انکاری کا مطلب کیا بنا، نہیں میں پڑھنے والا نہیں ہوں، نہیں میں پڑھنے والا نہیں ہوں. تو اس میں رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بات کی طرف ان کی توجہ دلا دی کہ مجھے میرے خدا نے امی بنایا ہے، امی وہ ہوتا ہے جانتا سب کچھ ہے مگر کسی بندے کے پاس پڑھتا نہیں، مخلوق کے کسی فرد کا وہ شاگرد نہیں ہوتا. تو آج تم میرے سے یہ بات کہہ رہے ہو، کیا تم میرے لیے معلم کی حیثیت رکھتے ہو، اپنی حیثیت تو بیان کرو. انہوں نے کہا اقرا بسم ربک الذی خلق، اس رب کے نام سے پڑھو، یہ اسی کی طرف سے آرڈر ہے، وہی کہہ رہا ہے میں کوئی پڑھانے نہیں آیا، میں تو پیغام پہنچانے آیا ہوں. تو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی طرف سے پڑھنا شروع کر دیا. میرے بھائیوں، چوتھا ترجمہ، ما انا بقارئ، میں پڑھنے والا نہیں. اب ما نافیہ ہو تو پھر دو ترجمے بنیں گے، ایک یہ ترجمہ کہ میں پڑھنے والا نہیں، اور دوسرا اگرچہ صیغہ تو اس کا انکار کرتا ہے لیکن مرادی طور پر وہ مفعول والا معنی بھی یہاں پایا جا سکتا ہے کہ یہ کیا جائے کہ میں پڑھا ہوا نہیں، جو عام لوگوں نے ترجمہ کیا کہ میں پڑھا ہوا نہیں. میں پڑھنے والا نہیں نفی کر دی، میں پڑھنے والا نہیں، یہ ترجمہ عوام کے لحاظ سے اگر منافیہ بنانا تھا تو پھر بھی آسانی سے یوں سمجھایا جا سکتا تھا، لیکن منافیہ بنا کے جب ترجمہ یہ کیا گیا کہ میں پڑھا ہوا نہیں، تو اب یہ واضح کرنا فرض تھا کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کس لحاظ سے یہ کہہ رہے ہیں کہ میں پڑھا ہوا نہیں. کیا اقرا کہنے کی بھی معاذ اللہ صلاحیت نہیں؟ جو بچہ ان کی امت کا 3 سال کا اقرا کہہ سکتا ہے؟ تو سرکار اس کے جواب میں کہہ رہے تھے کہ جبریل تم مجھے جو کچھ کہلوانا چاہتے ہو، میں یہ نہیں کہہ سکتا میں پڑھا ہوا نہیں. ہرگز رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ مطلب نہیں تھا جس کو کچھ لوگوں نے اپنی کتابوں میں ترجمے کے اندر لکھ دیا. رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے اگر اس جملے کا ترجمہ یہ کر لیا جائے جو میں پہلے عرض کر رہا تھا نافیہ کی شکل میں، کہ میں پڑھنے والا نہیں ہوں، میں پڑھانے والا ہوں، یا میں پڑھنے والا نہیں ہوں، مطلب یہ ہے کسی بندے سے پڑھنے والا نہیں ہوں، میں رب سے براہ راست علم حاصل کرنے والا ہوں، یہ عوام کے لیے آسان تھا. اگرچہ پہلے 3 ترجمے اور بھی موجود تھے، اس کا نمبر 4 تھا، مگر اس میں پھر بھی یہ عافیت کی راہ تھی، لیکن ان لوگوں نے 5 ترجمہ کیا اس نفی والے 4 اعتماد کے اندر اور یہ کہا کہ میں پڑھا ہوا نہیں. یہ ترجمہ اگر کرنا ہی تھا، اس کے بغیر اگر گزارا نہیں ہو رہا تھا،
تو پھر اس کی وجہ کا بیان کرنا بھی ضروری تھا تاکہ یہ جملہ سننے سے جو بات فوراً بندوں کے ذہن میں آتی ہے وہ تو شان رسالت کے لائق ہی نہیں ہے، وہ وہم دور ہو جاتا اور یہ بات ثابت ہوتی کہ اگرچہ جملے کی ہمیں سمجھ نہیں آ رہی لیکن یہ جملہ بھی حقیقت میں عظمت کے مبنی ہے۔ کیا مطلب بنے گا؟ میں پڑھا ہوا نہیں، کیا میں پڑھا ہوا نہیں کہ مجھے میرے رب نے امی بنایا ہے؟ اے جبریل تم کہتے ہو اقرا، پڑھو، مجھے میرے رب نے امی بنایا ہے، میں کسی درسگاہ میں پڑھا ہوا نہیں، میں کسی استاد کا پڑھا ہوا نہیں، میں تو رب کا پڑھا ہوا ہوں۔ مانا بقارن، میں پڑھا ہوا نہیں کسی اور کا، خالق کائنات جل جلالہ نے مجھے امی بنایا ہے۔ امی کا مطلب ان پڑھ نہیں ہوتا، امی کا مطلب بے پڑھا ہوتا ہے، یعنی آتا سب کچھ ہے مگر کسی بندے کے پاس جا کے پڑھا نہیں ہے۔ ان پڑھ وہ ہوتا ہے جس نے نہ پڑھا ہے اور نہ آتا ہے، اور بے پڑھا وہ ہوتا ہے جو کسی استاد کے پاس تو نہیں گیا مگر آتا سب کچھ ہے۔ فرمایا میں کسی کے پاس جا کے پڑھا ہوا نہیں، میرے رب نے سب کچھ مجھے پڑھایا ہوا ہے۔ اب یہ مطلب واضح کیا جائے گا تو پھر اس طرح ترجمہ کرنا جو ہے وہ کچھ کچھ صحت کے قریب پہنچے گا اور مراد کو بیان کرنے کے قریب ہوگا، ورنہ اگر یہ مطلب بیان نہیں کیا جائے گا صرف یہ لکھ دیا جائے کہ سرکار فرما رہے تھے میں پڑھا ہوا نہیں ہوں تو یہ بہت بڑا جرم ہے کہ نبی اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جن کو پتھر جو دیکھے وہ بھی پڑھے ہوئے نکلے اور پہچانے کہ یہ اللہ کے رسول ہے اور سلام کہے تو رسول کہہ کے سلام کہے، ذرہ ذرہ ان کو جانتا ہو اور انہیں خود کوئی خبر نہ ہو اور اقرا بھی نہ کہہ سکتے ہو، یہ بات جو ہے وہ کروڑوں درجہ عقل سے دور ہے۔ اس راستے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی عظمت کا یہ تقاضا ہے کہ ترجمہ کیا جائے تو بالترتیب جو میں نے درجات بیان کیے ہیں، اگر یہ آخری درجے والا پانچواں ترجمہ کرنا لغت اور گرامر کا سہارا لیتے ہوئے معمولی سا جس کا جواز ہے کرنا ہی ہے تو پھر اس کے اندر جو حکمت بنے گی اس کو بھی واضح کرنا پڑے گا کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں جبریل تم مجھ سے کہہ رہے ہو پڑھو، تمہیں پتا نہیں کہ میں امی ہوں؟ جبریل علیہ السلام نے عرض کیا میں جانتا ہوں کہ آپ امی ہیں لیکن جس نے امی کو علم دیا ہے میں اسی کے سہارے سے بات کر رہا ہوں۔ اقرا بسم ربک الذی خلق، اس رب کے نام سے پڑھو جو علم الانسان ما لم یعلم ہے، جس نے پیدا بھی کیا اور علموں کے جام بھی پلائے ہیں۔ محتشم سن حضرات، اصل میں یہ زبان کا جو اختلاف ہے عربی زبان سے اردو کا یا فارسی کا، یہ چھوٹا سا معمولی سا اختلاف نہیں، بہت بڑا بود ہے، بہت بڑا خلیج ہے۔ اردو بیچاری کے پاس، اردو زبان جو اس کے اتنی وسعت ہی نہیں ہے کہ ایک عربی جملے کو یہ ایک اردو جملے میں سمیٹ سکے، جب اتنے احتمال ہیں اتنی وسعتیں ہیں تو ترجمہ کرنے میں تو صرف ایک جملہ ہی دیجیے ترجمے کا آئے گا، لیکن وہ جو ترجمانی ہے اس مقام کی وہ نہیں ہو سکے گی۔ اس کے لیے ضروری ہے کہ یا تو پھر سب سے جو اچھا جملہ ہے اس کا انتخاب کر لیا جائے کہ جس میں کوئی ایسی بدبو نہ ہو جو مقام رسالت کے مناسب نہیں بن رہی، خوشبو ہی خوشبو ہونی چاہیے، اور اگر کوئی ایسا جملہ لکھنا ہے تو پھر اس کی وضاحت بھی ضروری ہے کہ کس لحاظ سے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم یہ فرما رہے تھے، ورنہ عقل یہ مانتی نہیں ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اتنے عاجز آگئے ہو کہ جبریل علیہ السلام کہہ رہے تھے اقرا اور آپ اقرا کہنے کو تیار نہیں تھے۔ ایسی صورتحال ہرگز نہیں ہے۔ نبی اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کے 40 سال یقیناً خدا کی معرفت میں گزرے ہیں، اللہ کی بندگی میں گزرے ہیں، اللہ کے قرب میں گزرے ہیں، اس خدا کے قرب میں ہوتے ہوئے اقرا کا ایک جو تلفظ بسیط جو ایک بچہ کر سکتا ہے کیا سرکار کے لیے ہونی مشکل تھا؟ ہرگز ایسی بات نہیں ہے۔ یہ مرحلہ جو آغاز تھا اسلامی تعلیمات کا، یہ مرحلہ بھی عروج کا مرحلہ تھا، اور اس کے ہر ہر لفظ سے بھی مقام مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی عظمت سمجھ آ رہی ہے۔ میرے بھائیو، اگر سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ کا ذوق ہو تو پھر امت کو کوئی پریشانی ہوتی نہیں ہے۔ یہاں لفظ جو بھی آ جاتا، مقام صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ یہ ہے، حضرت مجدد الفسانی رحمۃ اللہ علیہ نے مکتوبات شریف میں لکھا، آپ جس وقت ہم پڑھتے ہیں
کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نماز پڑھتے بھول گئے، شام ہو گیا، وہ لوگ جو آپ کی طرف ذنب یا گناہ یا اس طرح کی چیزوں کی نسبت کرتے ہیں وہ تو بڑی دور کی بات ہے، نماز پڑھتے ہوئے سرکار بھول گئے، سہو ہوا، اب حدیث شریف میں موجود ہے، تو کیا اس کو ہم اپنے ساتھ جیسا سمجھ لیں جیسے ہم بھولتے ہیں سرکار بھی بھول گئے، اور پہلی دو رکعتیں کی ایک رکعت پڑھ دی اور سلام پھیر دیا، اب چونکہ حدیث میں ذکر آ گیا لہٰذا ہم کہ وہ بھی بھول جایا کرتے تھے، اور پھر اس پہ پورا ایک جو ہے اپنی طرف سے ایسی باتوں کا محل بنا لیا جائے کہ یہ تھا وہ تھا، علم اس طرح کا تھا اور اس طرح صاحب ہو جاتا تھا، معاذ اللہ غفلت کا لفظ بول دیا جائے، یہ ساری چیزیں ممنوع ہے، اگرچہ لفظ صاحب آیا ہے مگر صاحب کا ترجمہ پوچھنا ہے تو ان سے پوچھنا چاہیے جو پہلے دل سے محبوب کے ساتھ تھے. یہاں آ کے مہانا بیکار یہ کہہ دیا جائے کہ سرکار پڑھ سکتے ہی نہیں تھے، پڑھ نہ سکے، اقرا میں اپنی طرف سے عجز کا اظہار کر دیا کہ میں پڑھا ہوا نہیں ہوں، پڑھ نہیں سکتا، یہ باتیں کتنی دور ہیں اسلام کے مزاج سے. صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ تو فرما رہے ہیں میرے محبوب علیہ السلام کی طرف نسبت صحب اگر کرنی ہے تو پھر بھی یہ عقیدہ رکھو جو میرا عقیدہ ہے. کس طرح؟ یا لیتنی کنتو صحو محمد صلی اللہ علیہ وسلم. مکتوبہ شریف میں حضرت مجدد الفسانی رحمت اللہ علیہ نے لکھا ہے کہ سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہمیشہ یہ تمنا کرتے تھے کاش کہ اللہ میری ساری عبادت کو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے صحو کے مرتبے کی فضیلت عطا فرما دے. جو میں نے ارادے کے ساتھ اللہ کو سجدے کیے ہیں، جو ارادے کے ساتھ اس کے روزے رکھے ہیں، جو ارادے کے ساتھ جہاد کیے ہیں، جو ارادے کے ساتھ غار میں راتیں گزاری ہیں، جو ارادے کے ساتھ میں نے حج کیے ہیں، میں سمجھتا ہوں اگر میری ساری بندگی رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک بھول کے برابر آ جائے تو مجھے فائدہ ہی فائدہ ہے. ثابت کر دیا سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے، لوگوں ان کی بھول کو اپنی بھول جیسے کس طرح سمجھتے ہو، ان کا بھولنا بھی اتنا بڑا ہے، ہم کروڑ سال بندگی کرتے رہے صدیق اکبر کی ایک نماز تک نہیں پہنچ سکتے، اور وہ صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ پورے اسلام کی اولیت اقدمیت اسبقیت جن میں بند ہے، جن سے آگے کوئی صحابی نہیں ہے، وہ اپنی ساری عبادات کو کہتے ہیں ایک پلڑے میں میرے محبوب علیہ السلام کی ایک بھول ہو، دوسرے پلڑے میں ابو بکر صدیق کی پوری زندگی کی ارادے کے ساتھ کی ہوئی عبادتیں ہو، میں سمجھتا ہوں کہ محبوب علیہ السلام کی بھول والا پلڑا بھاری ہو جائے گا. اس واسطے آج کس قدر لوگ بے لگام ہو گئے اور بولتے ہوئے سرکار کے بارے میں شرم نہیں آتی کہ ہم کہاں جا کے ہاتھ ڈال رہے ہیں. سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ پیغام دے رہے ہیں کہ جب ایسے لفظ تمہیں بعد والوں ملیں گے ان کو لومی مانے کو دیکھ کے کہیں بھول نہ جانا، یہ تو وہ محروم ہے، اگر بھول ہو جائے ان سے وہ بھول ایسی ہے کہ ہماری پوری زندگی کی نیکیوں پہ بھاری ہوتی ہے. یہ پہلی وحی کا نزول ہے. نبی اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم غار حرا میں تشریف فرما ہے، حضرت جبریل علیہ السلام آئے ہوئے ہیں، یہ مکالمہ ہو رہا ہے اور اقرا، یہ اس سے کلام کو شروع کیا جا رہا ہے. اصل میں تین مرتبہ ان کو کہنا پڑا اقرا اقرا اقرا، اور محبوب علیہ السلام خاموش ہے اور یہی جواب ہے معنی بقار معنی بقار. اصل میں مطلب یہ تھا جبریل یہ لفظ اقرا والا تم لے آئے ہو، میں تو وہ ہوں کہ پہلے رب کا نام لیتا ہوں، رب کا نام میرا وظیفہ ہے، اور تم اس کا ذکر ہی نہیں کر رہے. جبریل علیہ السلام نے تیسری مرتبہ یہ کہا اقرا بسم ربک الذی خلق، تو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے پڑھنا شروع فرما دیا. اس میں رب آیا ہے، فرمایا ہماری تو کل سے شناسائی ہے، میں تو اس وقت سے جانتا ہوں، ابھی آدم علیہ السلام ابھی پیدا ہی نہیں ہوئے تھے. جامع ترمذی میں حدیث موجود ہے متا وجبت لک النبوہ، اے محبوب آپ یہ تو بتائیں کہ آپ کی نبوت کتنی پرانی ہے، کب سی ہے؟ فرمایا وہ آدم بین روح والجسد، ابھی ابا جی ہے تو آدم علیہ السلام پیدا نہیں ہوئے تھے، میں تو اس وقت بھی نبی ہوا کرتا تھا. لہذا فرمایا اس میں رب جس وقت جبریل علیہ السلام بولتے گئے ہیں، اور
آپ نے گفتگو شروع کر دی ہے، کلام شروع کر دیا ہے، کیونکہ بسم اللہ بحثیت آیت اللہ کو وہ سورہ نمل میں شامل کرنا مقصود تھا، اور بحث برکت کے لیے وہ دیگر سور کے اول میں بھی آتا ہے اور ایک قول مساکہ کا حصہ ہے، کیونکہ یہ سورت اس کی پہلی آیت بسم اللہ نہیں تھی، اس واسطے اس کو پہلے ذکر نہیں کیا جا سکتا تھا، لیکن ترتیب میں اس میں رب کا حوالہ دیا گیا تو محبوب علیہ السلام نے پڑھنا شروع فرما دیا. اقرا سے بات شروع ہوئی تاکہ پتا چلے یہ علم، یہ امت علم والی امت ہے. آج کچھ کج فکر لوگ یہ کہتے ہیں، شرم نہیں آتی ان کو اپنے آپ کو مفسر محدث اور مفکر کہتے ہوئے، اپنی کتابوں میں لکھتے ہیں ہم ان پڑھ نبی کی ان پڑھ امتی ہے، ان پڑھ نبی کے معاذ اللہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو ان پڑھ کہنا یہ کتنی بڑی جسارت ہے کہ جن کی ہر ہر سانس نے دنیا میں علم بانٹے ہیں وہ ان پڑھ نہیں ہو سکتے. ہم پڑھے ہوئے پیغمبر کے پڑھے ہوئے امتی ہیں، نبی اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کی وحی کا سلسلہ ہی پڑھنے سے شروع ہوا ہے تاکہ پتا چل جائے میری امت وہ ہے جو میدان علم میں وہ کارنامے سر انجام دے گی جو اور کسی امت کے نہیں ہوں گے. پوری تاریخ دیکھ لو، امتیں تو اپنے پیغمبروں کے لفظ محفوظ نہ کر سکی، یہ وہ امت ہے جن میں سے ایک ایک سینے میں اپنے پیغمبر کی لاکھ لاکھ حدیثیں محفوظ ہیں. امام بخاری 1,00,000 صحیح حدیث کے حافظ ہیں، امام بخاری 3,00,000 حدیثیں ایک ایک امتی نے یاد کی ہے، تاکہ پتا چلے یہ وہ ہے کہ جن کو پہلے دن اقرا کہا گیا تھا، پڑھا ہے، اتنا پڑھا ہے، اس انداز سے پڑھا ہے. کس امت کے پاس یہ ایسے خصائص نہیں ہے؟ ان کے پاس اپنی جو کتابیں تھی اتری ہوئی آسمانوں سے وہ بھی محفوظ نہ رہ سکی، پیغمبروں کے لفظ کیسے محفوظ رہتے؟ یہ وہ امت ہے جنہیں اقرا کہہ کے سبق دیا گیا تھا، انہوں نے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے الفاظ صرف محفوظ نہیں کیے، قرآن تو قرآن رہا، حدیث تو حدیث رہی، حدیث کی امتیاز کے لیے کہ کون سی بات واقعی سرکار کی ہے اور کون سی ملاوٹ کرنے والوں نے ملاوٹ کی ہے، انہوں نے 65 علوم اپنی طرف سے بنا دیے ہیں، 65 علوم کے بانی ہیں، ایک شعبہ میں اپنے محبوب علیہ السلام کے لفظ کی حلاوت اور مٹھاس لینے کے لیے کہ یہ واقعی سرکار کے لفظ ہے. علم حدیث کے اندر 65 شعبے ہیں جن میں سے ایک ایک شعبے میں 30-30 جلدوں کی کتابیں ہیں. پہلی کسی امت کے پاس نہ اپنے پیغمبروں کی حدیث کا ذخیرہ تھا، چہ جائے کہ آگے حدیث کے علوم ہوتے. یہ وہ امت ہے جنہوں نے پھر علم حدیث کی بنیاد رکھی، اصول حدیث بنایا، حدیث کی قسمیں بنائیں، حدیث کی شرطیں بنائیں، راویوں کی اقسام بنائیں، زمانوں کی اقسام بنائیں، طبقات محدثین بنائے. 65 علوم صرف اس واسطے وضع کیے اپنے دماغ سے اور ہزاروں کتابیں لکھی کہ ہمیں اقرا پہلے دن کہا گیا تھا، ہم ثبوت دیں گے کہ واقعی سرکار نے ہمیں پڑھا ہوا بنایا ہے. علم حدیث میں جو کچھ اس امت کا ہے، پہلی امتوں میں سے کسی کا اس کا 10واں حصہ نہیں بلکہ کوئی مثال ہی نہیں ہے. اور صرف علم حدیث نہیں، پھر انہوں نے قرآن اور حدیث کو ملا کر جو مسائل نکالے ہیں جس علم کی روشنی میں وہ اصول فقہ کہلاتا ہے، اور پوری تاریخ انسانیت میں بڑی بڑی امتیں جن کو آسمانی کتابیں ملتی رہیں ان کے ہاں اصول فقہ میں سے ایک اصل بھی نہیں ہے. اور ادھر میرے امام ابو حنیفہ نے 5,00,000 اصل بنائے ہیں. یہ بڑی علمت کی بات ہے جس کو اقرا کہا گیا، سرکار کی وساطت سے انہوں نے ثبوت دیا کہ پہلی امتیں اس میدان میں آگے نہیں بڑھ سکی، ہم وہ کام کریں گے جن کا پہلے کوئی سراغ نہیں ملتا. اقرا کے وارث بننے والے لوگ جو ہے، فقہ صرف ان کی ہے، عیسائیوں کی کوئی فقہ نہیں، یہودیوں کی کوئی فقہ نہیں، کسی بھی الہامی کتاب کے ماننے والے دیگر کسی مذہب کی کوئی فقہ نہیں، یہ محبوب علیہ السلام کی امت کے متوالے ہیں جن نے قرآن کو اتنا سمجھا، حدیث کو اتنا سمجھا کہ ہزاروں جلدوں میں قرآن و سنت سے مسائل اکٹھے کر کے جمع فرما دیے جن کو آگے پڑھایا جا رہا ہے اور پڑھا جا رہا ہے. یہ امتیاز ہے اس امت کا، سند ان کے پاس ہے، دیگر کسی امت کی کوئی سند نہیں کہ راوی کہ میں نے فلاں سے سنا، فلاں نے فلاں سے سنا، فلاں نے تابعی سے سنا، تابعی نے فلاں صحابی سے سنا، صحابی نے سرکار سے سنا. یہ صرف اس امت کی خصوصیت ہے. پھر اصول حدیث ان کا ہے، اصول تفسیر ان کا ہے، اصول فقہ ان کی ہے، فقہ ان کی ہے. یہ سارے کا سارا شعبہ اس بات کے لیے ہے کہ محبوب علیہ السلام نے پہلے دن جو اقرا پڑھا تھا قیامت تک کے لیے علم کے جھنڈے گاڑ دیے ہیں.
اور پھر صرف یہ یہ علم نہیں، وہ فزکس ہو، کیمسٹری ہو، بایولوجی ہو، جس طرف بھی دیکھا جائے، جس جہت بھی دیکھا جائے، پیش قدمی ان کی ہے. ہر میدان کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ عروج بخشا اس واسطے کہ محبوب علیہ السلام نے اقرا کا فیض عطا فرمایا تھا. اب جس وقت یہ گفتگو جاری تھی، رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں انہوں نے مجھے کہا اقرا، میں نے کہا معنی بقارن، فغتنی، تو جبریل علیہ السلام نے مجھ سے معانقہ کیا اور مجھے دبایا، اچھی طرح پسیجا، پوری طرح میرے پیکر کو دبانے کی کوشش کی. حتی بالغ من الجہد، اب یہاں پر دو اعراب ہے، حتی بالغ من الجہد اور حتی بالغ من الجہد، انہوں نے اتنا مجھے دبایا، اتنا مجھے دبایا، اگر پڑھے جہدو تو مطلب یہ ہوگا کہ میرے صبر کی انتہا ہونے والی تھی. جبریل علیہ السلام ہو، دیکھو تو صحیح، ایک پر مشرق میں، دوسرا پر مغرب میں، اتنی پاور والے جو پوری زمین کو اٹھا کے آسمانوں کے قریب جا کے پلٹ دے. سرکار کے پیکر کا کمال دیکھو، فرما انہوں نے مجھے پسیجنا شروع کیا، دبانا شروع کیا، بہت دبایا، بالغ من الجہد اور بہت زیادہ، یہاں تک کہ پاور اور طاقت کی انتہا ہونے والی تھی. یہ ایک طریقہ ہے پڑھنے کا، لیکن محدثین نے دوسرے طریقے کو ترجیح دی ہے، وہ کیا ہے، حتی بالغ من الجہد، جبریل علیہ السلام نے میرے پیکر کو اتنا دبایا کہ میں تو اشاش بشاش بیٹھا تھا مگر ان کی بس ہو گئی تھی. حتی بالغ من الجہد، جبریل انتہا کو پہنچ گئے، اپنی پاور خرچ کر کر کے، صرف کر کر کے جبریل انتہا کو پہنچ گئے. یہ پہلا دن تھا ملاقات کا، اس دن جبریل اپنی پاور میں دبا دبا کے، زور لگا لگا کے انتہا تک پہنچ گئے، تاکہ امت کو پتا چلے. یہ نہ کہنا کہ انہوں نے جبریل سے کچھ وصول کر کے پایا ہے، جب پہلے دن آئے تھے اس دن بھی یہ اتنے پاورفل تھے، وہ جبریل جو پوری زمینوں کو اپنے پروں کی ہوا سے اڑا سکتا ہے، یہاں پورے لگے ہوئے تھے، مگر یہ پیکر اتنی پاور والا ہے کہ یہ اپنی جگہ قائم ہے. جبریل اپنی کوشش کو پہنچ گئے ہیں، بالغ من الجہد، اپنی کوشش کی انتہا تک پہنچ گئے، پسینہ آنے تک ہو گیا. وہ مجھے دباتے رہے، میں بیٹھا رہا. یہ اس حالت میں ہے کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو خالق کائنات نے وہ پیکر دیا ہے کہ وہ قرآن اس پہ نازل ہونا تھا، اگر پہاڑوں پہ اترتا تو وہ بھی ریزہ ریزہ ہو جاتے. اس پیکر میں پاور ہونی چاہیے کہ اس کا قرآن کو برداشت کر سکے. فرمایا اس کی حالت یہ ہے، جبریل اپنی انتہا کو پہنچ گئے تھے اور میرا پیکر اسی طرح سلامت تھا. فغتنی حتی بالغ من الجہد. اب اس کی حکمتیں کہی ہیں کہ جبریل علیہ السلام نے پہلے کا اقرا، سرکار نے فرمایا معنا بقارن، انہوں نے پھر معانقہ کیا، پسیجا، پھر کہا اقرا، سرکار نے فرمایا معنا بقارن، انہوں نے دوبارہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو اسی طرح معانقہ کیا اور اپنی پوری کوشش لگائی. پھر تیسری مرتبہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا بسم ربے کا، محبوب علیہ السلام نے پڑھنا شروع کر دیا. یہ تین مرتبہ انہوں نے دبایا اور اس کے بعد بسم ربے کا پڑھا. تو یہ اس طرح تین مرتبہ، اس کی حکمت کیا تھی؟ تو محتشم سامع حضرات، رسول خود اتنا مائل بہت تھے، یکاد زیتھا یدیء ولو لم تمسسہ نار، قرآن کہتا ہے جو ان کا دیا تھا وہ خود بخود روشنی دینے کے قریب پہنچ چکا تھا، اگر آ کے دیا سلائی اس دیے کو روشن نہ بھی کرتی وہ خود روشن ہونے کے قریب ہو چکا تھا. یعنی سرکار کا اندر کا اصلاح اور تبلیغ کا جوش اس قدر قریب آ چکا تھا، اگر جبریل نہ بھی آتے سرکار اپنا کام شروع کر دیتے، اس قدر پہلے ہی تیاری موجود تھی. اب جبریل علیہ السلام آئے ہیں، اقرا سے بات شروع ہو گئی ہے، نبی اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم سے معانقہ کر رہے ہیں. اس میں ایک مفہوم محدثین نے یہ بھی بیان کیا ہے کہ سرکار کے پاس وہ آئے ہیں، وہ خالق کائنات کا ایک خصوصی فیض لے کے منتقل ہوئے ہیں اور محبوب علیہ السلام کے پیکر تک اس کو منتقل کرنا چاہتے. چونکہ ابھی معراج والا مرحلہ تو بعد میں ہے، وہ فیض لے کے آئے ہیں اور فیض کا انتقال ہو رہا ہے ان کے پیکر سے، محمود علیہ السلام کے پیکر سے، وہ بھی فیض پا چکے تھے. اس کے بعد انہوں نے بھی بسم رب کا بولا ہے، وہ ادھر سے ذریعہ بنے ہوئے تھے خالق کائنات کا فیض پہنچانے میں اور ادھر محمود علیہ السلام کا فیض خود حاصل کر رہے تھے. اور اس طرح ان مراحل کی طرف اشارہ تھا کہ میرے محبوب
میں یہ جو آپ کے ساتھ اس طرح تھوڑا تھوڑا دبا رہا ہوں یہ اشارہ ہے ان باتوں کی طرف جو بعد میں امتحان آنے والے ہیں. شیب ابی طالب میں آپ کو معصوم ہونا پڑے گا, سارے زمانوں کی مخالفت ہوگی, قریش ڈنکے کی چوٹ پہ سامنے آ جائیں گے, پھر ہجرت بھی کرنا پڑے گی اور پھر جا کے مدینہ شریف میں دشمن مزید زیادہ ہو جائیں گے, یہ مشرکین مکہ بھی ہوں گے, یہودی اور عیسائی بھی ہوں گے. تو یہ تین مراحل کی طرف اشارہ تھا, شیب ابی طالب میں محصور ہونا, پھر مکہ شریف سے ہجرت کرنا, پھر مدینہ شریف میں سارے دشمنوں کے خلاف جہاد کرنا. تو خالق کائنات جل جلالہ نے ان جبریل علیہ السلام کو جو حکم دیا ہے وہ تین مرتبہ دبا کے اس بات کی اشارہ طرف اشارہ کر رہے ہیں کہ محبوب گھبرا نہ جانا, اس طرح کے مرحلے درمیان میں آتے رہیں گے لیکن وہ معمولی ہوں گے, بالآخر تمہارے اسلام کا جھنڈا ہی اڑتا رہے گا. محتشم سامع حضرات, نبی اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کے اسی پہلے مکالمہ کے اندر یہ لفظ ہے, فرمایا حتی خشیتو, میں ڈر گیا. اب اس لفظ کو بھی مترجمین اس انداز میں بیان کرتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو پتہ ہی نہیں تھا میں نے رسول بننا ہے اور آپ کو رسول بنا دیا گیا اور پتہ نہیں چل رہا تھا کہ میں کیا بن گیا ہوں, کبھی کسی سے پوچھتے ہیں کبھی کسی سے پوچھتے ہیں, اور جڑ کے ڈر کے خوف سے حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا سے عرض کر رہے ہیں کہ مجھے خوف ہے مجھے خوف ہے. اب وہ کیا مفہوم دینا چاہتے ہیں لوگوں کو کہ خوف ہے کہ مجھے کوئی مرض لاحق ہو گیا ہے, میں معاذ اللہ مجنون ہو گیا ہوں, یا یہ کیا ایسی کوئی مصیبت آ گئی ہے. یہ بات ترجمے سے لوگوں تک منتقل کرنا چاہتے ہیں, حالانکہ قاضی ایاز کہتے ہیں ایسی باتیں اسلام سے دور کا تعلق بھی نہیں رکھتی. سرکار جو کہہ رہے تھے خوشی, تو یہ مطلب تھا کہ نبوت کا بوجھ آج پہلے تو میں نے اعلان نہیں کیا تھا, آج اعلان کرنے آ گیا ہوں, یہ وہ خود میرے پاس جبریل آ گئے ہیں, اب ذمہ داریاں کندھوں پہ آ گئی ہیں, مجھے پتا ہے کہ طائف کے بازار میں بھی پتھر کھانے پڑیں گے, بدر حنین میں بھی جانا پڑے گا, یہ سارے معاملے ہیں اور اللہ کی امانت بندوں تک پہنچانی ہے, مجھے خطرہ ہے کہیں اس میں کوئی کمی نہ رہ جائے. یہ تھا مطلب خشی تو کا کہ کام بڑا لمبا ہے, ذمہ داری بہت بڑی ہے اور یہ کام بڑے بہادری اور تسلسل سے کرنے والا ہے, اور میں یہ چاہتا ہوں کہ پوری طرح امانت خدا کی آگے پہنچاؤں. تو نبی اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم اس لحاظ سے خشیت و فرما رہے تھے کہ میں آج ہی اپنے آپ کو یوں تیار کر دینا چاہتا ہوں تاکہ ادائیگی کار نبوت میں کسی قسم کی کوئی کمی واقع نہ ہونے پائے. محتشم سامع حضرات, یہ پہلی وحی کا نزول اس میں نبی اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے خالق کائنات جل جلالہ کے اس پیغام کو وصول کر لیا, اتر کر حرا سے سوئے قوم آیا, وہ ایک نسخہ کیمیا ساتھ لایا. آپ نے قرآن مجید بیان رشید کا یہ جو منظر تھا خشیت والا, اس کو یوں سمجھنا بھی ضروری ہے کہ اب سرکار نے اقرا پڑھا اور ما آنا بقارے اور پھر آیات کو پڑھا, یہ پڑھتے پڑھتے کپ کپی کیوں تاری ہو گئی تھی؟ اگر اس دن سرکار کو کپ کپی تاری نہ ہوتی تو یہ بعد میں کروڑوں لوگ بے ہوش ہو کے مر جاتے قرآن کے جلال کی وجہ سے, کیونکہ جو پہاڑوں پہ آیت ایک نازل ہو تو پہاڑ ریزہ ریزہ ہو جائے. آخر اس سینے کا کمال ہے کہ جس نے پورے کو برداشت کرنا ہے وہ معمولی کپ کپی پہلے دن کی, وہ ساری زندگی کے لیے سرکار کی تسلی اور حوصلے کو بڑھا رہی تھی کہ میں نے اس نور کو قبول کر لیا ہے جس کا جلال اتنا ہے کہ پہاڑوں پہ نازل ہو تو وہ بھی ریزہ ریزہ ہو جاتے ہیں. محبوب علیہ السلام نے اس کو اپنے پیکر پہ برداشت کر لیا ہے, اس کے نزول کو, اور اس انداز میں برداشت کیا ہے. آج امت کا بچہ بچہ اس قرآن کو پڑھتا ہے اور کپ کپی تاری نہیں ہوتی. سرکار کا اس دن کے لیے اپنے آپ کو کپ کپاہٹ کے اندر لے آنا, پوری امت کو قرآن مجید کے سرور سے منور کرنا تھا کہ تمہیں میں تکلیف نہیں ہونے دوں گا, خود جلال برداشت کر لوں گا لیکن تمہیں جمال بنا کے عطا فرماؤں گا. اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو نبی اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کی قدر و شان سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.